बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। अफगानिस्तान ने इतनी ख़तरनाक टेक्नोलॉजी कैसे बना ली? नाज़रीन इकराम, अफगानिस्तान और अमेरिका के दरमियान होने वाली जंग एक ऐसी जंग थी जिस पर तमाम दुनिया की नज़रें लगी हुई थी, क्योंकि एक तरफ तो चप्पल पाँव में पहने हुए आम से लिबासों में, टखनों से ऊंची शलवार में मलबूस और हाथों में AK-27 गन पकड़े हुए अफगान मुजाहिदीन थे जो महदूद तरीन वसाइल रखते थे। तो दूसरी तरफ दुनिया की सुपर पावर अमेरिका के फौजी अपनी बेहतरीन यूनिफॉर्म और एडवांस मिलिट्री ट्रेनिंग के साथ जदीद तरीन और ख़तरनाक असलहा से लेस थे, जिनकी कीमत बिलियन डॉलर्स में थी। बज़ाहिर ऐसा दिखाई देता था कि दुनिया की सुपर पावर अपने लामहदूद वसाइल को बरूए कार लाते हुए और अपनी बेहतरीन मिलिट्री फोर्सेस इस्तेमाल करते हुए चंद दिनों में अफगान मुजाहिदीन को ज़ेर करके अफगानिस्तान पर कब्जा कर लेंगे और काबिज हो जाएंगे। लेकिन अफगान मुजाहिदीन ने अल्लाहु अकबर का नारा लगाते हुए डट कर अमेरिका का मुकाबला किया और अमरीकी मिलिट्री को नाकों चन्ने चुभवा दी। और इस वक्त अफगानिस्तान दुनिया की बेहतरीन और ताकतवर तरीन मिलिट्री फोर्सेस में शुमार हो चुका है। जब अफगानिस्तान ये जो स्टूडेंट्स थे, तालिब इल्म थे, इन्होंने अमेरिका को शिकस्त दी तो अमरीकी फौजी अपने हथियार अफगानिस्तान में छोड़कर भाग गए थे, जिनकी मालियत बिलियन डॉलर्स है और इनमें 75 से ज्यादा बड़ी गाड़ियां, 200 से ज्यादा एयरक्राफ्ट और 6 लाख से ज्यादा छोटे अमरीकी वेपन उसमें शामिल है। नाज़रीन, आपको ये जानकर बड़ी हैरानगी होगी कि अफगान स्टूडेंट्स के पास इस वक्त उन अफगानी लोगों के बायोमेट्रिक रिकॉर्ड्स, फिंगरप्रिंट्स और आई स्कैन्स भी मौजूद हैं जिन्होंने पिछले 20 सालों के दरमियान और 20 सालों में अमेरिकन को हेल्प आउट किया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि जिन अफगानी लोगों ने अमेरिका को मदद फराहम की, उन्हें अमेरिका ने कितने और किस नौइयत के हथियार वेपन फराहम किए। इसके साथ साथ अफगानिस्तान की वो मिलिट्री फोर्स जो है, मिलिट्री फोर्सेस भी शामिल थी जो कि डायरेक्टली अमेरिका के कंट्रोल में थी। अमेरिका ने क्या किया, उन्हें बेतहाशा वेपन फराहम किया जिनमें 6 लाख M16 राइफल्स मौजूद, 1,62,000 कम्युनिकेशन इक्विपमेंट्स और रात को खुसूसी ऑपरेशंस के लिए 16,000 स्पेशल नाइट विजन गॉगल्स और तकरीबन 1 लाख जदीद तरीन व्हीकल्स और 16,000 के करीब इंतहाई जदीद तरीन हसास वेपन शामिल है जिनका इस्तेमाल खसूसी ऑपरेशन के दौरान किया जाता था। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक इस वक्त अफगानिस्तान के पास 211 खसूसी एयरक्राफ्ट मौजूद हैं, लेकिन मौजूदा इतलात के मुताबिक ये तादाद इससे भी कहीं ज्यादा है। इन एयरक्राफ्ट में ब्लैक हॉक एयरक्राफ्ट और A-29 सुपर टेक्नो एयरक्राफ्ट और CC-28 लाइट अटैक एयरक्राफ्ट भी इसमें शामिल है। और अफगानिस्तान इस वक्त दुनिया की ताकतवर तरीन मिलिट्री फोर्सेस रखने वाली ममालिक की सफ में शामिल हो चुका है। और कुछ अर्सा पहले अफगानिस्तान की एक मिलिट्री परेड के दौरान अमेरिका की बख्तरबंद गाड़ियों, टैंकों और राइफलों के साथ दूसरे वेपन की भी नुमाइश की गई। जब ये असलहा और गाड़ियां गुजर रही थीं तो उनकी रफ्तार इंतहाई सुस्त कर दी गई थी ताकि सोशल मीडिया के साथ साथ अफगानी अवाम और तमाम दुनिया पर यह साबित हो सके कि इस वक्त अमेरिका के तमाम वेपन ना सिर्फ अफगानी स्टूडेंट्स के पास मौजूद हैं बल्कि उनको कामयाबी के साथ यूटिलाइज भी कर रहे हैं। और ये हकीकत जहां अमरीकी मिलिट्री के लिए इंतहाई शेमफुल है, इंतहाई शर्मनाक है कि अफगानिस्तान से निहत्ते होकर अपनी जान बचाने के लिए दौड़ गए, तो वहीं अफगानिस्तान की बहादुरी और दलेरी की धाक भी दुनिया पर वो बिठा रहे हैं। तमाम दुनिया इस रियलिटी से आगाह हो चुकी है कि कहीं भी कोई जंग जीतने के लिए ना तो बेतहाशा सरमाए की ज़रूरत होती है और ना ही जदीद तरीन असलहे की और ना ही जदीद तरीन मिलिट्री ट्रेनिंग की हामिल फ़ौज आपको जंग जितवा सकती है, बल्कि जंग जज्बे और हौसले से जीती जाती है जो कि यकीनन अमरीकी फ़ौजों के पास मौजूद नहीं था। जबकि दूसरी तरफ अफगानिस्तान उस वक़्त जंग से जलता हुआ अफगानिस्तान था जिसकी सड़कें पथरीली और नाहमवार होने के साथ साथ जंग की तबाहकारियों की वजह से टूट फूट का शिकार हो चुकी थी। इस वक्त अफगानिस्तान का बेशतर इलाका बंजर, खुश्क, बेआब हवा
صحرا میں افغانستان بدل چکا ہے اور افغانستان کی معیشت ایک لمبی جنگ کی وجہ سے مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے، اور افغانی اسٹوڈنٹس کے پاس وسائل کی بے انتہا کمی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے پاس جو اسلحہ اور جنگی ویپن ان کے پاس موجود تھا وہ بہت پرانا تھا، اور ان کی حیثیت امریکی ہتھیاروں کے مقابلے میں بالکل زیرو تھی۔ امریکہ جو ہے اپنی افواج کو ویل ڈریسڈ یونیفارم ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے ہتھیاروں کو چلانے کی بہترین مہارت بھی رکھتا تھا، جبکہ افغانستان کی جو فوج جو ٹرین تھی اس کا بیشتر حصہ بھی امریکہ خود خرید چکا تھا اور اپنے ملک کے خلاف ہی ان کو استعمال کر رہا تھا۔ ایسے حالات میں افغانی اسٹوڈنٹس نے نہ تو اپنے محدود وسائل کا رونا رویا اور نہ ہی اپنے پرانے ہتھیاروں کو دیکھ کر ہمت چھوڑی، بلکہ انہوں نے اپنی بہترین قیادت کے زیر اثر انہی ویپنز اور ریسورسز کو استعمال کرتے ہوئے اللہ اکبر کا نعرہ بلند کرتے ہوئے اپنے جذبے اور حوصلے کے ساتھ جنگ کو جیت لیا۔ نہ صرف جنگ کو جیتا بلکہ اپنے دشمن کا بہترین ویپن استعمال کر کے اس وقت پوری دنیا میں ایک بہترین ملٹری فورسز رکھنے والے ملک کے طور پر ابھر کے سامنے آیا ہے۔ تمام دنیا کے لیے یہ حیرانی کی بات ہے کہ ایک ملک صرف اور صرف جنگ میں جیتے ہوئے اسلحے کے ذریعے بہترین ملٹری پوزیشن حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکا ہے، اور سوشل میڈیا کے ذریعے افغانی اسٹوڈنٹس اپنی ملٹری فورسز اور ملٹری ٹریننگ کا مظاہرہ تمام دنیا کے سامنے کرتے آ رہی ہے، اور افغانی اسٹوڈنٹس کی طرف سے دکھائی گئی ان ویڈیو کلپس میں جہاں ان کے پاس موجود اسلحے کی نمائش کی جاتی ہے وہاں ان کی خصوصی ملٹری ٹریننگ کو بھی دنیا کے سامنے دکھایا جا رہا ہے۔ تمام دنیا بڑی حیرت کے ساتھ افغانی طالبان کی اس ملٹری ٹریننگ کے مظاہرے کو دیکھ رہی ہوتی ہے کہ کیسے ایک ایسی فورس جس کی زیادہ تر افراد جو ہیں دنیاوی اعلیٰ تعلیم سے محروم ہیں، وہ کسی بھی کمانڈو یا جرنیل کی بہترین ملٹری ایکٹیویٹیز کرتے ہوئے دکھائی دیے جاتے ہیں۔ اگر آپ ان ویڈیو کلپس جو کہ افغانستان کی طرف سے مسلسل میڈیا پہ دکھائی جا رہے ہیں غور سے دیکھیں اور ان کو کمپیئر کریں کہ کسی بھی ملک کی بہترین ملٹری فورسز کے ساتھ اگر آپ کمپیئر کریں تو آپ کو کہیں بھی ٹریننگ یا جدید اسلحے کے استعمال میں کمی نظر نہیں آئے گی، بلکہ بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ افغان اسٹوڈنٹس دنیا کی سپر پاور کی افواج سے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بھی دکھائی دیتی ہے۔ وہ افغان اسٹوڈنٹس جو کہ دنیا میں پسماندہ قوم کے طور پر جانے جاتے ہیں اور جن کے لباس اور حلیے کو تنقید اور مذاق کا نشانہ بنایا جاتا تھا، انہوں نے اسی لباس میں ایک سادہ سی چپل پہن کر ایسی ملٹری ٹریننگ کا آغاز کیا جو کہ اس وقت پوری دنیا میں کہیں بھی دکھائی نہیں دیتی۔ افغانی جو فوج ہے، افغانی اسٹوڈنٹس ہیں جو اس وقت پوری دنیا میں نوجوان نسل کے لیے ایک رول ماڈل بنے ہوئے ہیں۔ تمام دنیا میں نوجوان ان افغانی اسٹوڈنٹس کی سوشل میڈیا پہ وائرل ہونے والی ویڈیوز کو بڑے شوق اور جذبے کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ افغانی اسٹوڈنٹس کا وہ حلیہ جو کہ ان کے لیے مذاق کا باعث بنا ہوا تھا اب اسے پوری دنیا میں بہادری کا نشان سمجھا جاتا ہے۔ 20 سال تک جنگ کی تباہ کاریوں کا نشان نہ بننے والا افغانستان اس وقت تمام دنیا کے لیے بہترین ملٹری فورسز رکھنے والا ایک ایسا ملک بن چکا ہے جو کہ دنیا کے کسی بھی ملک کے لیے ناقابل تسخیر ہے، کیونکہ اگر کوئی ملک مستقبل میں کبھی افغانستان پر اٹیک کرنے کے بارے میں سوچتا ہے تو وہ ایک بار ضرور امریکہ کے انجام پر نظر ڈالے گا۔ وہ یہ ضرور سوچے گا کہ اگر افغانستان کے اسٹوڈنٹس اس وقت امریکہ کا یہ حال کر سکتے ہیں تو اب جب کہ وہ ملٹری فورسز ان کی بے انتہا طاقتور ہو چکی ہے اور ان کے پاس جدید ترین ملٹری ٹریننگ بھی موجود ہے تو اگر وہ اس وقت افغانستان پر اٹیک کرتے ہیں تو ان کا انجام کیا ہوگا۔ افغانستان نے اپنی ماضی کی غلطیوں کو دہرانے کی بجائے ان غلطیوں سے سبق سیکھا اور سب سے پہلے اپنے آپ کو معاشی میدان میں مضبوط کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے ملک کے ملٹری فورسز کو طاقتور بنانا شروع کیا، کیونکہ وہ یہ حقیقت ریئلٹی جان چکے ہیں کہ اگر وہ اپنی ماضی کی گئی غلطیوں سے سبق نہیں سیکھیں گے اور معاشی طور پر طاقتور نہیں ہوں گے تو مستقبل میں وہ کبھی بھی کسی ملک کے لیے آرام سے وہ افغانستان کو نوالا بنا سکتے ہیں۔ انہوں نے بہت سارے ایسے میگا پروجیکٹس پر کام شروع کیا جو انہیں معاشی طور پر سٹرانگ کر سکے اور ان کی وہ عوام جو کہ جنگ کی وجہ سے بے روزگار اور روزگار سے محروم ہو چکی تھی اسے روزگار کے مواقع فراہم کریں، اور اس کے دو فائدے ہوئے۔ ایک تو افغانستان میں بے روزگاری ختم ہوئی اور وہ معاشی طور پر مضبوط ہو گیا، اور دوسری طرف وہ اپنے سرمایہ کو جو ان میگا پروجیکٹ سے حاصل کر رہا تھا وہ اپنی ملٹری فورسز پہ لگا کر اپنے ملک کے مستقبل کو محفوظ کرنے میں کامیاب ہو گیا۔
آخر کې تاسو نه دا خبره کوم چې څوک خلک د افغانستان نه تعلق لري زه خپل هم پښتون یم ډېر زر ان شاء الله د افغانستان ته در روان یم تاسو غوڼو سره به ملاویږم لاندې کمنټ سیکشن کې راته ولیکئ چې څوک کسان د افغانستان نه زما ویډیوګانې ګوري ډېره مننه الله پاک تاسو په خپل امان کې وساتي ډېره مننه جی